अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे। जहान रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर दुख, बीमारी, टेंशन, मुसीबत, परेशानी से महफूज रखे, आमीन। और आज जो मैंने वीडियो अपलोड की थी उसमें मैंने इनकी वैसी ही रिकॉर्डिंग लगाई थी जिस तरह हमने इनकी रिकॉर्डिंग की थी, मतलब कि टिकटॉक लाइव आकर ये जो बातें दोनों लड़कियां कर रही थी ना, इनकी मैंने सेम टू सेम सारी बातें लगाई थी। आप लोगों ने वीडियो देखी है, आप लोगों ने बातें सुनी होंगी। काफ़ी बहन भाइयों के अच्छे अच्छे कमेंट्स भी आए, मैंने देखे और मैंने उनका रिप्लाई भी दिया है। तो आज इन बातों पे बात होगी और उन बातों पे तबसरा रिएक्शन होगा। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को स्किप नहीं करना है, क्योंकि आज बहुत ही अच्छी वीडियो है। कुछ और लोगों की भी बेगैरतियाँ आप लोगों के सामने आने वाली हैं। जिस तरह इन लड़कियों ने बातें की हैं उनका भी जवाब होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब भी करते जाना है, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मैं आप लोगों से इतनी रिक्वेस्ट करती हूँ कि हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि इस बेगैरती को हम लोग पाकिस्तान से मुकम्मल तौर पर बंद करवा सकें। जितना हम लोग देखते हैं, जितना हमसे हो सकता है, इस बुराई के खिलाफ हम लोग आवाज़ उठाते। आप लोग हमारी आवाज़ बने, आप लोग हमारा साथ दें। तो बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस कर दें, ताकि जो भी वीडियो आए उसी का नोटिफिकेशन उसी टाइम मिले। तो बात आज करेंगे जिस तरह से ये दोनों लड़कियां कह रही थी कि लोग हमारे पीछे लग गए। जिस तरह ये मैडम फातिमा साहिबा कह रही थी कि मुझे शेर क्या गिफ्ट हुए, लोग तो मेरे पीछे पड़ गए। लोगों ने इतनी ज़्यादा जेलसी मुझसे की है कि वीडियोस पे वीडियोस बनाना शुरू हो गई हैं। तो मैं फातिमा मैडम साहिबा से मैं ये तुम्हारा नाम मैं एहतराम से ले रही हूँ। मैं तुम्हारा एहतराम हरगिज़ नहीं कर रही हूँ, मैं सिर्फ उस नाम का एहतराम कर रही हूँ जो हमारे लिए बहुत ही पाकीज़ा और बहुत ही मोहतरम है। तो मोहतरमा फातिमा साहिबा का कहना था कि जेलस है। तो मोहतरमा फातिमा किस चीज़ से जेलस है? हम अल्हम्दुलिल्लाह से हम लोग ये बेगैरतियाँ नहीं कर रही हैं। हम लोग अपना कहते हैं, एक जो भी रिएक्शन वाली में और SKT सिस्टर, हम लोग बैक कैमरा बात कर रही हैं, हम लोग आगे नहीं आ रहे। बाकी रिएक्शन वाली भी कोई टैब नहीं कर रही है, कोई भी लाइव आके लोगों को नहीं कहती है कि प्लीज़ मुझे 1 रुपए की भीख तो दे दो, मुझे एक फूल तो मार दो। ये आपको ही मुबारक हूँ बेगैरतियाँ, हम लोग इसके हामिल नहीं हो सकते। दूसरी बात है, बहुत ज़्यादा बातें इन्होंने की हैं। तो ये कहती है कि मैं जो काम कर रही हूँ ना, मैं अपने माँ बाप की इजाज़त से कर रही हूँ। तो माँ बाप की गैरत ख़त्म हो चुकी है, माँ बाप मर चुके हैं मुकम्मल तौर पर। माँ बाप की ज़िंदगी का वो आखिरी दिन होता है जब उनकी बेटी सर से दुपट्टा उतार कर सरेआम लोगों के मर्दों को दावते नज़ारा देती फिरे। शायद वो दिन गैरतमंद माँ और बाप के लिए उनकी ज़िंदगी का आखिरी दिन होता है। देखें, बात कहने की भी नहीं है, लेकिन बातों से बात निकलती है। जो लड़की अपने माँ बाप का मुंह काला करके किसी के पीछे चली जाती है, भाग जाती है घर से, किसी माँ बाप को वो इतना ज़्यादा अजियत में मुब्तला करके जाती है ना, कि वो अपनी ज़िंदगी से हार जाते हैं। वो ख़त्म कर देते हैं अपनी ज़िंदगी को, कि हम लोगों को किस मुंह से फेस करेंगे, लोगों की बातों का जवाब हम किस तरह से देंगे। दुनिया के वाहिद बेगैरत माँ बाप है, दुनिया के वाहिद बेशरम माँ बाप है, जिनको इतनी शर्म नहीं है कि हमारी बेटी गले से दुपट्टा उतार के फेंका है और लोगों को दावत नज़ारा दे रही है बैठे हुए, मेकअप करके, नाखून जो नेल पेंट लगा के, नेल इतने इतने बड़े वो आर्टिफिशियल लगा के, गले में बाल डाल के, बालों की ट्रीटमेंट करवा के। किस वजह से ट्रीटमेंट करवाई गई है मैडम आयशा? इसी वजह से करवाई गई है कि लोग मेरी बेटी को पसंद करें, लोग मेरी बेटी के हुस्न की तारीफ करते हुए मेरी बेटी के हुस्न का खराज तहसीन पेश करें। और कौन करेंगे? चंद पाकिस्तान के नाहायती गलीज ठड़की किस्म के लोग, जो लोग इस तरह से इंतहाई गलीज औरतों को प्रमोट करते। आज उन औरतों और उन गलीज मर्दों की वजह से आज हमारा माशरा तबाही की तरफ बढ़ रहा है। आज पाकिस्तान का नाम ये लोग गंदी जुबान से किस तरह से ले रहे हैं। मुझे ये पूछना है इनसे कि जो काम आप कर रही हो, क्या इस काम की इस्लाम में इजाज़त है? इस्लाम में
کہاں پہ آیا ہے؟ کس جگہ قرآن پاک پہ لکھا ہوا ہے کہ عورت بھوک سے مر رہی ہو اور وہ اپنی عزت کا سودا کرے؟ عورت بھوک سے مر رہی ہو اور وہ اپنے گلے سے دوپٹہ اتار کے پھینکے؟ کس جگہ لکھا ہوا ہے؟ آپ لوگ سراسر اسلام کی نعوذ باللہ توہین کر رہی ہو۔ باپ تمہارا مر گیا، باپ کیوں نہیں ادھر آ کے لائیو بیٹھتا؟ اتنی ہی آپ ہو، گئے گزری ہو، آپ کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے، آپ کے پاس رہنے کو ٹھکانہ نہیں ہے، تو باپ آرام سے بیٹھا ہوا ہے۔ باپ کی غیرت مر چکی ہے، مفلوج ہو چکا ہے، اس کے ہاتھ پاؤں دماغ دل سب نے کام کرنا ختم کر دیا ہے۔ اب یہ بیچاری اپنے ماں اور باپ کے علاج کے لیے یہاں پہ آ کے بے غیرتیاں کر رہی ہے۔ یہ ویسے ہی اپنی ماں اور باپ کا سہارا نہیں بن سکتی تھی، اس کو بے شرمیاں دکھا کر، بے حیائیاں دکھا کر اس کو ماں باپ کا سہارا بننا ہے، اس کو اپنی نانی اور ماں کو عمرہ کروانا ہے، اور وہ بھی حرام کے پیسوں سے۔ اب جب یہ تمہارے پیسے آئیں گے، لاکھوں میں آئیں گے، ظاہری بات ہے تمہارے ہاتھ میں کچھ ایسا ہنر آ گیا ہے جس سے تم مٹی کو بھی ہاتھ میں لو تو تم اس کو بھی سونا بنا سکتی ہو۔ تو اتنے پیسے جب آ جائیں گے تو اپنی ماں اور نانی کو عمرے کے لیے بھیجو گی، ظاہری بات ہے تم بھی جاؤ گی، تم نے وہاں پہ ولاگنگ کرنی ہے، ماں نے وہاں پہ کرنی ہے ولاگنگ، تم نے وہاں پہ جا کے ٹک ٹاک کی ویڈیوز بنانی ہے، تو کس منہ سے جاؤ گے اللہ کے گھر؟ اللہ کو کیا جواب دو گی؟ اللہ کو کیا وہاں پہ جا کے کیا کہو گے کہ یہ پیسہ ہم نے کیسے کمایا ہے؟ کیا کیا لوگ ہمیں آ کے کمنٹ کرتے تھے، کیا کیا لوگ کہتے تھے فاطمہ اپنی ماں کو ہماری یہ ڈیمانڈ بولو، ہماری اگر وہ ڈیمانڈ پوری کرتی ہے تو ہم تمہیں دن میں 10 شیر ماریں گے، تمہاری ماں کی فگر کی فلاں چیز ہمیں زیادہ پسند ہے، تمہارا یہ چیز ہمیں زیادہ پسند ہے، فاطمہ آگے سے بال ہٹا دو، فاطمہ ہمیں کھلا آگے سے استغفر اللہ وہ دکھاؤ۔ تو کیا بولو گی کہ اس طرح سے میں نے پیسہ کمایا ہے، میں نے اور اپنی ماں نے عزت کا سودا کر کے یہ پیسہ کمایا، اور اس پیسے سے میں اپنی نانی اور ماں کو عمرے پہ لے کے آئی ہوں؟ ارے لکھ دی لعنت جو سعودیہ سے بات کر رہی ہے، سعودیہ کی مثالیں دے رہی ہے۔ تو سعودیہ میں اگر کوئی عورت غلط کام کرتی ہے تو جس طرح چوری کی سزا وہاں پہ ہے، اسی طرح سے عورت کو بے پردگی میں اگر دیکھا جائے تو اس کی بھی یہی سزا ہے کہ اس کا بھی سر قلم کر دیا جاتا ہے۔ میں کہتی ہوں کہ سعودیہ اتنا اسلامی ملک ہے، لیکن سعودیہ نے اس موذی مرض اس ٹک ٹاک کو یہاں سے اکھاڑ کے نہیں پھینکا ہے۔ اب جس طرح یہ ڈاکٹر عفان کیسر بھائی کے لیے کہہ رہی تھی کہ اپنی عورت کو وہ پردہ کروائیں، انہوں نے بہت اچھی بات کی ہے، انہوں نے آپ کے سر پہ دوپٹہ ڈالنے کی بات کی ہے، انہوں نے جو بات کی ہے نا وہ ایک مسلمان انسان ہونے کے ناطے انہوں نے کی ہے، لیکن آپ لوگ مسلمان نہیں ہو، آپ لوگ مسلمان نام پہ ایک بدنمادہ ہو، آپ جیسی مائیں اور بیٹیاں معاشرے کو گندا کر رہی ہیں، تم یہاں پہ بن سنور کر بیٹھتی ہو اور کوئی کام نہیں ہے، ولاگنگ کرتی تھی، کیا کیا دکھاتی تھی ولاگنگ میں؟ میرے پاس ساری تمہاری ویڈیو سیو پڑی ہوئی ہیں، ایک ایسی ویڈیو بھی نہیں ہے جس میں تم نے اپنا جسم نہ دکھایا ہو، جس میں تمہاری ماں نے تمہیں اشارہ نہ کیا ہو فاطمہ اس طرح سے بیٹھو، اس طرح سے اٹھو، چارپائیاں اٹھاؤ، نیچے جھاڑو لگاؤ، آگے سے دوپٹہ اٹھاؤ۔ کتنے ہی لوگوں نے تمہارے اس طرح کے تھم نے لگائے ہوئے، تمہارے جب سینے سے دوپٹہ ہٹتا ہے اور تمہارا سارا فگر نظر آتا ہے، کتنے مردوں نے تمہارے وہاں پہ ٹائٹل لگائے ہوئے ہیں۔ اس بات کا مجھے بھی بہت افسوس ہوا کہ کیسی بے غیرت ماں ہے، اگر وہ اس طرح کی بے شرمیاں نہ کرتی آج اس کی بیٹی کو اس طرح بے پردہ نہ کیا جاتا۔ اب ہم بات کرتے ہیں ایک اور ناسور پہ جو پاکستان میں پھوٹ پڑا ہے۔ ایک تو چینل ہے، اس کا نام پکار ہے، ایک ٹی وی کی طرح وہ اپنی نیوز وغیرہ دیتے ہیں، اور جو ان کا طریقہ کار ہے وہ میں آپ کو بتاؤں، انتہائی بے شرمی اور بے غیرتی وہ لوگ پھیلا رہے ہیں۔ کوئی مجرم ہوتا ہے وہ اس کو اریسٹ کرتے ہیں، یہاں پہ جاتے ہیں، کوئی ایسی واردات ہوتی ہے، کوئی استغفر اللہ زبان سے نام یہ لیتے ہوئے بھی بندے انسان کام جاتا ہے، جہاں پہ کوئی زنا ہوتا ہے، جہاں پہ کوئی ایسا جرم ہوتا ہے وہ اس عورت کو پکڑتے، عورت سے انٹرویو کون کرتا ہے؟ مرد اینگر، اور مرد سے انٹرویو کون کرتا ہے؟ ایک عورت۔ ساری باتیں ان سے دوبارہ سے نکلوائی جاتی ہیں، بلوائی جاتی ہیں، اس کے منہ سے یہ کہنے ان کو مجبور کیا جاتا ہے بولنے پہ کہ تم بتاؤ تمہارے ساتھ کیا ہوا تھا، کتنے مرد تھے، انہوں نے تمہارے ساتھ کیا کیا کیا، کس طرح کیا۔
یہ باتیں کہنے کی نہیں ہیں، لیکن جب میں نے ان کی ویڈیوز کو دیکھا پھر میں نے یہ سوچا کہ مجھے اس پہ بات کرنی چاہیے۔ ہم فاطمہ پہ بات کر رہے ہیں، ہم کسی اور یوٹیوبرز یا ٹک ٹاکر پہ بات کر رہے ہیں، لیکن ہم لوگوں نے تو اس برائی کو ختم کرنے کا ارادہ کیا ہے، تو کیوں نہ ان پہ بھی بات کی جائے، کیوں نہ ان کو بھی ایکسپوز کیا جائے۔ تو جب کوئی مرد ایسا جرم میں ملوث ہوتا ہے اور اسے وہ لیڈیز ہے جو عورت، وہ اسے انٹرویو کرتی ہے، تم نے یہ کام کیسے کیا، تم کتنے مرد تھے، تم نے عورت کو کیسے پکڑا، آگے آپ لوگ خود سمجھ سکتے ہیں کیسے باتیں